अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम युवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, इलेक्शन हो गए, इलेक्शन के बाद का जो प्रोसेस है वो चल रहा है, लेकिन इसके साथ साथ आपको जो है वो धांधली के शोर जो हैं वो आज चारों तरफ से आपको सुनाई दे रहे हैं। कहीं भी कमिश्नर साहब जो हैं वो एक तहलका खेज किस्म का बयान जो है वो दे रहे होते हैं, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं जिसमें वो धांधली का एतराफ़ करते हैं, और फिर उनके ही जो लोग हैं जिनके ज़ेर साया वो ये काम करते रहे वो आते हैं नून लीग वाले और आकर उनके दिमागी जो है वो तवाज़ुन पे बात करने लग जाते हैं कि ये जो है वो इनका दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं है। नाज़रीन किराम, कुछ नून लीग में ऐसे लोग भी हैं कि जो सच्ची बात भी कर जाते हैं। ज़ेर नज़र वीडियो में देखिए, शायद खाकान अब्बासी साहब जो है वो मारियम मेमन के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं। देखिए क्या बात हो रही है, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। इलेक्शन से पहले मैं आपके इंटरव्यू सुन रही थी और आप ये कह रहे, आप यू वर प्रिडिक्टिंग कि कुछ ऐसी सूरत हाल होगी इलेक्शन के बाद कि हुकूमत बनाना भी मुश्किल हो जाएगा, और वही सूरत हाल आ गई। अब जो जीते हैं वो भी रो रहे हैं, जो हारे हैं वो भी रो रहे हैं। फॉर्म 45 सबके पास है, जीतने वाले भी नाराज है, हारने वाला भी नाराज है। डिड यू एक्सपेक्ट दैट? आर यू सरप्राइज्ड विद द रिजल्ट्स? नहीं, रिजल्ट्स सरप्राइजिंग है इस हद तक कि जो पीटीआई ने मेरी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा परफॉर्म किया है, और ये रिएक्शन हुआ है जो कुछ पिछले अरसे में हुआ है, तो खासतौर पर ये जो इलेक्शन के अंदर कन्विक्शन कराई गई हैं, हमेशा इसका रिएक्शन होता है। इसका ख्याल नहीं था कि जब ये इस तरह की कन्विक्शन होगी तो नाराज वोटर दूसरी साइड का भी निकल के आ सकता है? मैं क्या कह सकता हूँ जी, ये हमने कभी सोचा नहीं है, और आज हकीकत ये है कि इलेक्शन इतना मुतनाज़ा बन गया कि हुकूमत बनाने वाले चला नहीं सकेंगे। आज एक अजीब तमाशा है कि जीतने वाले भी रोने वाला, हारने वाला तो रोता ही है, और जीतने वाले भी रो रहे हैं, जीतने वाले भी हार गए। ये हमारे मुल्क की आज हमने ये हालत कर दी है। अब कल आप देख लें कमिश्नर पिंडी ने जो बात की है, कमिश्नर पिंडी क्या कह रहा है? वो ये कह रहा है कि मैंने इस मुल्क का कानून तोड़ा है, मैंने आईन तोड़ा है, मैंने इलेक्शन चोरी किया है, मैंने अवाम के मैंडेट की नफी की है, और पूरे पिंडी डिवीजन की सीटों पे की है, जो 13 कौमी असेंबली की सीटें और 27 से 28 सूबाई सीटें हैं। हमने क्या किया? हमने उसको गिरफ्तार किया, हमने उससे पूछा है कि तुम क्या कर रहे थे, क्यों कर रहे थे? एक आदमी इतराफ कर रहा है, ये इल्जाम की बात या नहीं कि उस पर इल्जाम लगेगा, वो इतराफ कर चुका है। क्यों कर रहा है वो इतराफ? आप जो भी वजूहत है उस बात को छोड़े, एक आदमी इतराफ कर रहा है, एक आला अफसर है, मैंने उनके साथ काम भी किया है, एक समझदार जिम्मेदार आदमी है। आप उनसे अब क्या करेंगे? आप इलेक्शन कमीशन पे उन्होंने एक बात कर दी, उन्होंने चीफ जस्टिस पे बात कर दी, और हम खामोश बैठे। सर, इसका तो उन्होंने जवाब दे दिया ना साफ साफ, पीएमएलएन ने और बाकी लोगों ने। उन्होंने कहा जी कि कमिश्नर का लेना देना ही कुछ नहीं होता इलेक्शन वाले दिन। पीएमएलएन का जवाब देने का ये काम नहीं है। ये मैं हैरान हूं, वो जी, ये पीएमएलएन का किसी का काम नहीं है। ये एक आदमी ने इतराफ जुर्म कर लिया है। अब आप क्या करेंगे? आप कुछ नहीं करेंगे। आज ये जिम्मेदारी मेरी नजर में चीफ जस्टिस साहब की है कि इस मामले की तह तक पहुंचे। कमीशन नहीं बनेगा यहाँ पर, कमीशन से कुछ नहीं मिलता। दिन रात बैठे उस आदमी को बुलाएं, मुजरिम है, इतराफ जुर्म कर चुका है, और मामूली चीज का नहीं इतराफ जुर्म किया, आईन तोड़ने का इतराफ जुर्म किया, लेकिन अवाम का मैंडेट चोरी करने का इतराफ जुर्म किया। आप इलेक्शन लड़ते भी रहे हैं। जो सबसे बड़ी इस पे तनकीद हो रही है इस कन्फेशन पे, वो ये है कि कमिश्नर का कोई लेना देना ही नहीं है इलेक्टोरल प्रोसेस से। ये बड़ी चीज जरा पता कर लें। ये इलेक्शन इंतजामिया ने कराए हैं। सबसे बड़ा इंतजामी अफसर कमीशन में डिवीजन में कमिश्नर होता है, जो तमाम रिटर्निंग अफसर हैं उसके मातहत होते हैं, उसकी बात मानते हैं। तो कम से कम अगर नहीं भी है तो उसको बुला के पूछे तो कोई सही ना। इतनी बड़ी बात कर दी है आपने, 13 सीटों की बात कर दी है, 13 कौमी असेंबली की सीटें, 27-28 सूबाई असेंबली की सीटें, सारा बैलेंस डिस्टर्ब हो जाता है। गवर्नमेंट नहीं बना सकेगा कोई। और ये पूरा शक और शुबा इलेक्शन पे पड़ गया है। हम कुछ नहीं करेंगे। ये सबसे अजीब बात ये है कि आज मुल्क का चीफ जस्टिस भी खामोश बैठा है। उनका काम था बुला के उसको कल रात को खड़ा करते, पूछते कि भाई तुमने क्यों चोरी की है, तुमने क्या किया है। इतराफ जुर्म अदालत के सामने करे ना। कमिश्नर को हक नहीं है कि वो जाकर टीवी पे बयान दे। उन्होंने दे दिया बयान, अब अदालत बुलाए, पूछे क्या किया आपने। आपने कहा कि आप सरप्राइज हुए हैं कि जिस तरीके से तहरीक इंसाफ का वोटर बाहर निकला है। ये इमरान खान की मोहब्बत में ज्यादा निकला है या पीडीएम की जो हुकूमत का तजर्बा था उसकी बेजारी में ज्यादा निकला? देखिए, ये सब बातें थी, ये सब बातें थी जो लोगों के शुक्र शुबात हैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बारे में। उसके बाद जो 16 महीने की परफॉर्मेंस रही है वो तकलीफ अवाम कभी नहीं भूले। उसके बाद जो हुआ है इलेक्शन के प्रोसेस से पहले उसको लोग नहीं भूलते। ये जो कन्विक्शन जब हुई हैं और वो भी इलेक्शन के प्रोसेस के अंदर,
جب الیکشن شیڈیول اناؤنس ہو چکا تھا، ان کا ہمیشہ ریئیکشن آتا ہے. ہمیں یہ بات بھولنی نہیں چاہیے. عوام ریئیکٹ کرتے ہیں ان باتوں کو. لیکن سر اتنی مطلب آپ بہتر گیس کر سکتے ہیں، میرے نزدیک 2002 کے بعد یہ پی ایم ایل این کی ورسٹ الیکٹورل پرفارمنس ہے. اس وقت تو چلو ایک عامر تھا، قیادت نہیں تھی، پارٹی توڑ دی پھوڑ دی. اس کے بعد بہت الیکشنز آئے، نامساعد حالات میں بھی پی ایم ایل این کی الیکٹورل پرفارمنس یہ سب سے لوسٹ ہے. کیا یہ آپ اس اسسمنٹ سے اگری کریں گے؟ جی بالکل. دیکھیے اس وقت توقع یہ تھی کہ مسلم لیگ نون اکثریت حاصل کرے گی، اور وہ کلیم بھی تھا، اور وہ حکومت بنائیں گے. آج بہت سی انگلیاں اٹھ گئی ہیں. میں معذرت سے کہتا ہوں، اس پورے الیکشن کے نظام پر انگلی اٹھ گئی. اب میں یقین کریں، میں تو آج دوسرا دن ہے پاکستان میں، کراچی میں بھی تھا، آج میں مری میں تھا. نوجوان آدمی مایوس ہے الیکشن سے. وہ کہتے ہیں میرے ووٹ کا کوئی احترام ہی نہیں ہے. آج یہ بڑی سنجیدہ باتیں ہیں جو میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں. یہ معمولی بات نہیں ہے. جو کچھ ہوا ہے اس الیکشن میں، یہ پاکستان کو کیا دے گا یہ آپ کو تاریخ بتائے گی. اور یہ بدنصیبی ہے کہ آج ہم اس حالت میں کھڑے ہیں کہ حکومت بنانے کے قابل کوئی نہیں ہے، حکومت چلانے کے قابل نہیں رہے. آپ جو ان کرسیوں پر بیٹھیں گے وہ چوری کی کرسی پر بیٹھیں گے، اور ناپائیدار کرسی ہے. جی کرسی ہمیشہ ناپائیدار ہوتی ہے. لیکن اگر آپ جیت کر آئے ہوں، عوام کے مینڈیٹ سے آئے ہوں، عوام کے مینڈیٹ سے حکومتیں بنائیں گے، پھر آپ کا معاملہ آگے چلے گا. لیکن نواز شریف صاحب نے سب کچھ دیکھا ہے، اتار چڑھاؤ بھی دیکھے ہیں. جب انہوں نے وہ تقریر کی جس میں انہوں نے آ کے حکومت بنانے کے بارے میں اوروں کو دعوت دی، کیوں کیا ہوگا؟ یہ ساری باتیں تو انہیں بھی معلوم. دیکھیے میں اس پہ کیا سارا ہی نہیں کر سکتا. مسلم لیگ نون کو حقائق، اگر کوئی حقیقت جانتا ہے تو میاں نواز شریف حقیقت جانتے ہیں، اور انہوں نے خود دیکھ لیا ہوگا الیکشن میں کیا ماحول ہے اور ریزلٹس کیا آئے ہیں، سب سے وہ آگاہ ہیں. بہرحال کہیں نہ کہیں آپ کو لگتا ہے پارٹی کے اندر بھی نواز شریف صاحب کے ساتھ کوئی دھوکہ یا بے وفائی ہوئی ہے؟ بیکاز یہ بھی ایک سینٹیمنٹ ہے پارٹی کے اندر کے شاید ان کے ساتھ بھی ہینڈ ہو گیا. نہیں، دیکھیں ہینڈ کی بات نہیں ہے. پارٹی کے روح رواں وہی ہیں. اس دفعہ جو پارٹی کے اندر ہوا ہے، یہ فیصلے انہوں نے کیے ہوں گے. فیصلے تو غور نہیں کرتا پارٹی میں، لیکن ان کے نتائج اچھے نہیں ہیں. اس کے اثرات بہت منفی ہیں مسلم لیگ نون کی سیاست پر بھی اور میاں نواز شریف صاحب کی ذات پر بھی. مجھے اس بات کا بڑا دکھ ہے کہ اس 40 سال کی سیاست کے بعد ایسے حالات ان کو سامنا کرنا پڑا. آئی ایگری. بہت لیگیسی کیا ہے پھر ان کی؟ دیکھیے لیگیسی، سیاستدان کی کیا لیگیسی ہوتی ہے آپ اپنے ملک میں دیکھ لیں. اور لیگیسی تو ڈیوڈ کیمرون نے جب وہ استعفیٰ دیا بریکسٹ کے ووٹ کے بعد، انہوں نے کہا کہ ہر سیاسی کیریئر جو ہے اس کی جو اختتام ہے وہ ناکامی پر ہی ہوتا ہے. اور یہ ایک حقیقت ہے سیاست کی. آپ الیکشن ہار جاتے ہیں، یہ کوئی آپ کو نکال دیا جاتا ہے. جی ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی. ویڈیو میں آپ نے جیسے مشاہدہ کیا کہ شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں، وہ چاہے وہ کچھ بھی ہوں، سیاستدان ہیں، وہ پرانے نون لیگ کے ساتھ ان کا تعلق رہا ہے، اور نون لیگ سے ان کی رائیں بھی اسی وجہ سے جدا ہوئی ہیں کہ یہ سچ بولتے تھے. اور نون لیگ والے سچ بولنے والے لوگوں کو جو ہے وہ دماغی فطور کا شکار بھی سمجھتے ہیں، اور جو سچ بول رہا ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں کہ اس کا دماغ خراب ہو چکا ہے. کمشنر صاحب جو ہے وہ اس دن آپ نے دیکھا کہ انہوں نے پریس کانفرنس کی اور اعتراف کیا کہ جی میں دھاندلی کرتا رہا، مجبوراً مجھے دھاندلی کروائی گئی مجھ سے. تو اب وہ جو بعد میں آئے پریس کانفرنس کرنے والے نون لیگ کے جو کنیزیں اور غلام ہیں، تو انہوں نے اس پہ یہ الزام لگا دیا کہ جی اس کا تو دماغی توازن ہی خراب ہے. اب بندہ یہ پوچھے کہ دماغی توازن اس کا خراب ہے، ایک اتنے بڑے ریجن کا اس کو آپ نے کمشنر لگایا ہوا ہے راولپنڈی کا، تو کیا اس کے جتنے باقی جو فیصلے تھے، جو باقی جو اس نے جو اعلانات کیے یا جو باقی اس نے پچھلے جو کام کیے، کیا ان کو بھی آپ پھر ختم کر دیں گے، ان کے اوپر آپ پھر سیاہی پھیر دیں گے؟ یعنی اس حد تک ڈٹائی کا مظاہرہ ہے. جو سچ بولتا ہے اسے دماغ پھرا کہتے ہیں. اور ناظرین کرام، شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہے اس نے نواز شریف سے اپنی رائیں اسی وجہ سے جدا کی کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ سچ کا دشمن ہے اور جھوٹ بولنے میں ماہر ہے. جتنی بڑی اس نے یہ امپائر کھڑی کی، جتنی بڑی اس نے یہ پارٹی بنائی، اس پارٹی کو صرف اور صرف ناظرین کرام جھوٹ کی بنیاد پہ بنایا گیا، کرپشن کی بنیاد پہ بنایا گیا. کرپشن میں اس نے یہاں سے پیسہ اکٹھا کیا، جا کے لندن میں فلیٹ بنائے اس نے. اب دوسری دفعہ یہ لایا گیا ہے. اب ظاہر عوام تو نہیں مان رہی، عوام تو اب شعور بیدار ہو چکا ہے. عوام تو جو ہے وہ تو ریزن مانگتی ہے کہ کیوں آپ کو ہم کیوں ووٹ دیں، کیا کیا آپ نے ہمارے ساتھ. 16 مہینے پہلے آپ کی حکومت ہم نے برداشت کی، اب اس کے بعد پی ڈی ایم 2 کا جو ہے وہ آپ نے ایک نیا کام شروع کر دیا ہے. اپنے بھائی کو ہی اگر آپ نے لانا تھا یا شہباز شریف کو ہی اگر آپ نے 70 ارب روپے خرچہ کر کے اسی کو ہی دوبارہ پی ڈی ایم کو ہی لانا تھا، تو پھر یہ 70 ارب روپے کا
خرچہ کرنے کی ضرورت کیا تھی آپ کو؟ تو ناظرین کرام، جو سوال کرتا ہے وہ پاگل ہے، جو سچ بولتا ہے وہ پاگل ہے، جو اس ملک میں جو ہے وہ دوسروں کو آئینہ دکھاتا ہے وہ پاگل ہے. اب شاہد حقان عباسی بھی پاگل ہے، مفتاح اسماعیل بھی پاگل ہے، چودھری نثار جیسے کئی لوگ جو ہیں وہ نون لیگ کے جو کچا چٹا کھول رہے ہیں وہ سارے پاگل ہیں. ناظرین کرام، میں بھی پاگل ہوں اور آپ بھی پاگل ہیں جو اس ملک میں رہ رہے ہیں اور اس طرح کی جو ہے وہ باتیں دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں. ناظرین کرام، امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو لائک کا بٹن ضرور پریس کیجئے اور سبسکرائب بھی کیجئے میرے چینل کو، تاکہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ میرا ساتھ جو ہے وہ مزید چل سکے. ناظرین کرام، ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں کسی اور موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.